دینے کے لیے آئیں، ان کا حوصلہ افزائی کی جائے، خصوصاً جناب اختیار امام صاحب، جناب ظفر صاحب، جناب حامد صاحب، ریحان اعظمی صاحب اور ان کے ساتھ ایک نوحہ خوان جناب اعجاز بھائی، یہ لوگوں نے واقعی موضوعاتی شبیداری کے لیے دل و جان سے جو خدمت کی ہے، مولا حسین اس کا اجر دیں۔ جناب سبط جعفر صاحب کو میں اس مجمع میں دیکھ رہا ہوں، بڑی عزت افزائی۔ سبط جعفر صاحب سے ایک چیز میں نے سیکھی ہے جو میں یہاں پیش کر رہا ہوں، یہ بالکل نئے انداز سے ایک میں نوحہ یہاں پر میں پیش کر رہا ہوں، مولا ہمت دے، پہلی دفعہ یہاں پڑھ رہا ہوں، اگر کوئی غلطی ہو جائے۔ باخدا خوبصورت آواز تمام صاحب بیازوں کی ہے اور میں کبھی بھی اپنی آواز کو خوبصورت نہیں کہتا، بلکہ یہ کہتا ہوں کہ مولا وہ درد دے دے جو جعفر بھائی کے گلے میں ہے، بس اتنا مجھے چاہیے۔ ایک اور سادہ سی نعت کے چند اشعار۔ مصطفیٰ سے وابستہ الفتوں کا کیا کہنا، دشمنان حق کے لیے نفرتوں کا کیا کہنا، دوستوں پہ جود و سخا دشمنوں کے حق میں دعا، رحمت دوعالم کی شفقتوں کا کیا کہنا، خود خدا نے بخشی ہے ان کے ذکر کو رفعت، خود خدا نے بخشی ہے ان کے ذکر کو رفعت، ذاکر محمد کی عظمتوں کا کیا کہنا، پنجتن کو دیکھا تو کہہ اٹھے نصارا بھی، پنجتن کو دیکھا تو کہہ اٹھے نصارا بھی، مصحف الٰہی کی صورتوں کا کیا کہنا، مصحف الٰہی کی صورتوں کا کیا کہنا، آل کی مودت ہی اجر غیر سالت کا، سرور دو عالم سے نسبتوں کا کیا کہنا، حاضری سعادت ہے آرزو عبادت ہے، ظاہر مدینہ کی حسرتوں کا کیا کہنا، حاضری سعادت